अस्सलाम वालेकुम मरादारी चारुका मरागेश बलूचिस्तान टाइम एगो एकरंती पदाश में इज़्मता रहमान आज़क साड़िए पाकिस्तान जिता जिता पढ़ाचा माशुमारा नोकतरे मालूमदारी दे मर्चियम मुल्क यक हासे इदारा हिज़मता गोशुमा मा शेयर कने एटमी सलाहियत नाम इश्कनगागो जैन ता एटम बम एटमी मिज़ाइल ओ इशियांगो अमग्रंचे सलायानी अयाल केत भले एटमी सलाहियत चा माशियो चागिर्दी दिमरवी वास्ता हम कारगिरक भी पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशनर अब्बालकार शाहिद रियाज खान और सीनियर सिफारतकार अली सरवर नकविया राब्ता फोरम इंटरनेशनल चेयरमैन नुसरत मिर्ज़ा प्रोग्रामा RFI टा के तहत सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी वसीला तवानई किश्तो किशार सेहत सनत बू के देमरवी बाबता गपुतरान को तक इसे सारी शायद रियाज खाना सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी कारमर्ज तवानई जिता जिता पिड़ानी गप जतक आजकन मुल्क के दुरुस्ता मस्तरे एटमी बिजली गरे तफसीलात गुश्तक पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन एक आगाज़ी से यानी 1956 में ये वजूद में आया और उसके बाद से पाकिस्तान सबसे पहले IAEA का बानी मेंबर बना 1957 में। 1965 में हमारे पहले न्यूक्लियर पावर प्लांट जिसको हम कैनअप कहते हैं उसका जो है ग्राउंड ब्रेकिंग हो गई थी और 1972 में उसका अफ्ताह हो गया और बिजली वो ग्रिड को कौमी ग्रिड को देने लगा। 137 मेगावाट का वो न्यूक्लियर पावर प्लांट था जो कनाडा से हमने लिया था। उस वक्त कैंडू टाइप रिएक्टर था वो, तो उसका मतलब ये हमने उस वक्त आगाज़ कर दिया था। तो 1991 में फिर हमने चाइना की मदद से चश्मा यूनिट 1 लगाया। उसका काम तामीराती काम शुरू हुआ और 2000 में उसकी पैदावार शुरू हुई। उससे लेकर अब तक अब चश्मा में 4 न्यूक्लियर पावर प्लांट हमारे काम कर रहे हैं और टोटल 1330 मेगावाट बिजली हम चश्मा में पैदा कर रहे हैं। और इसी तरह कराची के साहिल के पास 2 बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट K2 और K3 जिसकी मजमूई पैदावार 2200 मेगावाट है, वो हम कौमी ग्रिड को दे रहे हैं। तो गोया इस तरह 3530 मेगावाट बिजली हम कौमी ग्रिड को दे रहे हैं। अच्छा कि शायद रियाज खान शमगब गुजशता दराज मुद्दत तो अर्जाने लेने पैदावार मनसूबा पद आइया जान सलामती पेड़ा दैग बू के हिदमतानी सरह तफसीली गब जतक ज़रात में नया टंडो जाम के नाम से पहला इंस्टीट्यूट सबसे पहला वही बना था जी, न्यूक्लियर इंस्टीट्यूट ऑफ एग्रीकल्चर यहाँ पे जो बना था टंडो जाम में। तो उसके बाद 3 और मज़ीद बनाए हमने तहकीकी मराकज़, जिसमें 2 फैसलाबाद में हैं, एक नयाब न्यूक्लियर इंस्टीट्यूट फॉर एग्रीकल्चर एंड बायोलॉजी और एक न्यूक्लियर इंस्टीट्यूट फॉर बायोटेक्नोलॉजी एंड जेनेटिक इंजीनियरिंग निबजी। तो इसके साथ फिर नीफा एक पेशावर में बना है, न्यूक्लियर इंस्टीट्यूट फॉर एग्रीकल्चर एंड फूड एंड एग्रीकल्चर। तो इन तमाम तहकीकी मराकज़ में अब तक हम 155 से ज़ायद वैराइटीज़ 155 से ज़्यादा वैराइटीज़ हम वो करा चुके हैं। अंडर IAEA अम्ब्रेला हम मुख्तलिफ़ ममालिक को ये एक सहूलत भी दे रहे हैं। उनको एक्सपर्ट आप कह लें कि हमारे जाते हैं और उनको उनके साथ प्रोजेक्ट्स भी कर रहे हैं। 13 ऐसे ममालिक हैं मिडिल ईस्ट और एशिया के जहाँ पे हमने इस तरह की चीज़ें फैसिलिटी दी हैं, जिसमें कि हम करते क्या हैं कि जो ब्रैकिश वाटर है या सलाइन वाटर है उसको हम कल्टिवेटेड लैंड में कन्वर्ट करते हैं और मुख्तलिफ उसमें केमिकल्स के ज़रिए से नहीं, केमिकल नहीं, बिल्कुल केमिकल नहीं, मुख्तलिफ यानी नेचुरल मुख्तलिफ पौधे उगाकर जिसमें कलर ग्रास भी है और पौधे हैं मुख्तलिफ, जिससे कि वो लैंड को वो कल्टिवेटेड बना देता है। अच्छा, उसमें से नमकियात को खींच लेता है और वो लैंड को कल्टिवेटेड बना देता है। ये हम इस पर तजुर्बात भी करते रहे और फिर IAEA ने इसको तस्लीम किया और IAEA के अंडर अम्ब्रेला मुख्तलिफ जगहों पे ये तो उनके यहाँ लैंड खाली पड़ी हुई है जो अब इस पर वो उसमें कल्टीवेट जी बिल्कुल इस तरह इस पे काम करने की ज़रूरत है। इसी तरह से जिस तरह यील्ड की बात की, तो जितने हमारी क्रॉप वैराइटीज़ हैं जो हम डेवलप कर रहे हैं, इसका मकसद सिर्फ ये है कि एक तो आप रूई की बात कर लें और एक उसकी बात कर लें गेहूँ जी जी। देखिए इसमें कपास भी है, इसमें चावल भी है, गंदम भी है, मूंग बीन भी है, गन्ना भी है, मुख्तलिफ हमारे पास वैराइटीज़ हैं जो जिस पे हम बात कर सकते हैं। लेकिन इसमें ये देखिए कि फूड सिक्योरिटी के लिए ये जो बेसिक आपकी आइटम्स हैं जिसको हम खाने के बाद लोगों को ग़िज़ा की जो किल्लत है उससे दूर करने के लिए ज़रूरी है कि इनकी यील्ड में भी इजाफा किया जाए। जैसे कि मैंने बताया आपको, चावल है, गंदम है और मुख्तलिफ ऐसी जो उसको कहते हैं कि मेन कोर्स में जो हम यूज़ करते हैं हमारे यहाँ खाने पीने के लिए लोग,
تو ایک تو یہ ہے کہ اس کو ہم اس میں بھی کنورٹ کریں کہ جو ییلڈ ہے اس کی زیادہ ہے. دوسرا کہ وہ تمام فصلیں مدافعت رکھتی ہوں مختلف جو زرعی شعبے کی بیماریاں سے جو ہوتی ہیں. پھر کلائمیٹ چینج کے ساتھ بھی اس کی موافق ہونے چاہیے. اور صحت پیڑ ہم سول نیوکلیئر ٹیکنالوجی کو مکہ دیم روی دیکھ بو گئیں اسی ابید کشت و کشار تاوا انقلابی کار بو گئیں اجناس تومانگو سیم و تورا چا اثر مندے ڈگارا کشت و کشار قابل جوڑ کنک بو گئیں. ہیلتھ کے شعبے میں 1960 میں پاکستان اٹامک انرجی کمیشن نے کراچی میں ایک ریڈیشن فیسیلٹی بنائی جو آج ایک فل فلیج پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کینسر ہاسپٹل AEMC کراچی ہے. جو کہ یہ سمجھیے کہ ایک بنیاد ڈل گئی کہ پاکستان میں کینسر کا جو علاج ہے اس کے حوالے سے اٹامک انرجی کمیشن نیوکلیئر ٹیکنیکس کو کیسے استعمال کرے اس حوالے سے یہ بات ہوئی. اور ظاہر ہے یہ صحت کا شعبہ بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہیومن اس کے اندر اینگل زیادہ ہوتا ہے. تو وہ اب آج الحمدللہ ہمارے 19 کینسر ہاسپٹل پورے پاکستان میں کام کر رہے ہیں اور ایک ڈائیگنوسٹک سینٹر نارووال میں. ہمارے تمام ہاسپٹل ہو گئے جی اس طرح 20 ہو گئے اور قریب ہم مظفر آباد میں بھی اپنا کینسر ہاسپٹل کا افتتاح کریں گے انشاءاللہ. تو یہ لے لی ہے جی سب کچھ تیار ہے. چند مہینوں میں انشاءاللہ اس کی طرف ہم بالکل جائیں گے. جی تو اس طرح سے اگر انسانی صحت کے حوالے سے ہم دیکھیں تو اٹامک انرجی کمیشن نے نیوکلیئر ٹیکنیکس کو بہت زیادہ استعمال کرتے ہوئے اس وقت بھی اگر فگرز کے حساب سے دیکھا جائے کہ جو نون پیشنٹ ہیں پاکستان میں کینسر کے ان کا 80% حصہ پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کی سہولیات یا ہاسپٹلس میں سے استفادہ حاصل کر رہا ہے. چاہے وہ ان کے علاج کے حوالے سے ہو, تشخیص کے حوالے سے ہو یا فالو اپ کے لیے پیشنٹس آتے ہیں, مختلف ٹیسٹ کے لیے پیشنٹس آتے ہیں. تو 80% کے قریب تو یہ بڑی فگر ہے. یعنی گویا کینسر برڈن بہت بڑا حصہ پاکستان اٹامک انرجی کمیشن جی جو سمجھا جاتا ہے کہ لا علاج مرض ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ لا علاج نہیں ہے. اگر کینسر کی تشخیص جلدی ہو جائے تو اس کا علاج بہت حد تک ممکن ہے. اس میں ایک شعبہ اور ہے جس کو ہم ریڈیو آئسوٹوپ بنانے کے عمل کو ہم کہتے ہیں. پاکستان میں ریسرچ ریئیکٹر پاکستان کا موجود ہے پارون کے نام سے. وہاں پہ ہم نے باقاعدہ ریڈیو فارماسٹیکل کٹس ہم تیار کرتے ہیں جو پورے پاکستان میں کینسر کے علاج کرنے والے تمام ہاسپٹلس بشمول ہمارے اٹامک انرجی کمیشن کے ہاسپٹلس کے ان تمام کو ہم فراہم بھی کرتے ہیں اور اسے بہت بڑا زر مبادلہ ہم بچاتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ صرف زر مبادلہ کی بات نہیں ہے. ریڈیو آئسوٹوپس میں سے کچھ آئسوٹوپس ایسے ہیں جن کی ہاف لائف بہت کم ہوتی ہے تو یہ ہم باہر سے منگوا نہیں سکتے, اس کی ایکٹیویٹی کم ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہ بہت بڑی نعمت ہے ہمارے لیے کہ ہم ملک میں ہی اس چیز کو بنا رہے ہیں اور اپنے لوگوں کو دے رہے ہیں. اور کوالٹی ایشورنس اور تمام جو اسٹینڈرڈس ہیں انٹرنیشنل اس کو فالو کرتے ہوئے پاکستان اٹامک انرجی کمیشن انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی راشونیا جتا جتا ملکانی زانتکارہ ہم ٹریننگ دے گئے. نوری میں اب خطے کے ممالک سے مختلف ممالک جو نیو امبارکنگ کنٹریز ہیں جو کہ کینسر کے علاج کے واسطے نیوکلیئر ٹیکنیک کو اب استعمال کرنا چاہتے ہیں یا ہاسپٹل بنا رہے ہیں یا دیگر فیسلٹیز قائم کر رہے ہیں, ان کے لوگ اب نوری اسپتال آتے ہیں اور وہاں پہ آئیے کے انڈر امبریلا آتے ہیں اور وہاں پہ تربیت حاصل کر رہے ہیں. تو یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے پوری دنیا میں. ملک ہیں کون سے ملک جی ہیں؟ ہمارے یہاں جو ساؤتھ ایشیا کنٹریز کے ممالک کے لوگ ہیں جس میں کہ فار ایسٹ کے لوگ بھی ہیں, فلپین ہے, انڈونیشیا, ملیشیا, فجی, اس طرح سے جارڈن اور اس طرح کے جو ہمارے قریب کے جو لوگ ہیں یعنی ساؤتھ ایشیا کے کنٹریز کے لوگ ہیں وغیرہ. جی UAE کے بھی ہیں اور بھی جو ساؤتھ ایشیا ریجن میں آتے ہیں کنٹریز, تو وہاں کے لوگ جو بھی انڈر امبریلا آئیے کے وہ آتے ہیں تو وہ تربیت کر رہے ہیں. گویا بتانا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ نہ صرف یہ کہ پاکستان نیوکلیئر ٹیکنیکس کو صحت کے شعبے میں استعمال کر رہا ہے کینسر کے علاج کے لیے, بلکہ آئیے کہ جو پروگرام ریز آف ہوپ کے تحت اس کو بہت زیادہ ایک اولین حیثیت حاصل ہے اور انہیں ہمیں ایک اینکر سینٹر خطے کے لیے ان کی تربیت کے لیے بنایا ہے. تو یہ اعزاز کی بات ہے الحمدللہ. سینئر سفارتکار علی سرور نقویہ گشتک کے پاکستان نیوکلیئر سپلائر گروپ باس جوڑ بوگ لوٹید. پاکستان یک ذمہ وار ایٹمی ملک ہے. یہ ہمارا اس میں
اتنا زیادہ کام ہے کہ آئیے یہ جہاں میں سفیر رہا ہوں جی پاکستان کا آسٹریلیا میں. آسٹریا میں، وہ وہاں پاکستان کی بڑی اچھی اسٹینڈنگ ہے ایک اہم ممبر کے، کہ جو ڈیولپنگ دنیا ہے، جس کو تھرڈ ورلڈ بھی کہتے ہیں، اور جو وہ ممالک جو کہ ابھی اپنی ترقی کے راہ پہ لگے ہوئے ہیں، ان ممالک میں پاکستان کا ایٹمی پروگرام شاید سب سے اچھا ہے، سب سے بڑا ہے. اچھا کہ شما پاکستان نیوکلیئر صلاحیت اچھا کارورز بوکی چیزانی بابتا سرپدی گپت اور چھ انقلابی کار بہ گئے اور انچے و دگا ہم بعضیں اعلانی سرا میں گمام گرنچ بے تو میں چینل لم سبسکرائب بکنے گوامی دان کا منا رحمان آزگا بدیت رضا اللہ مہر.